नाज़रीन आदाब। मौर्रिखा 28 फरवरी 2024 मुताबिक 17 शाबानुल मुअज़्ज़म 1445 हिजरी के अवधनामा वाइस एडिशन में आपका खैर मक़दम है। पेश खिदमत हैं अवधनामा में शाये खास खबरों की तलख़ीस। ज्ञानवापी मामले में इलाहाबाद हाई कोर्ट के मिल्कियत से मुतालिक फैसले को मुस्लिम फरीक ने सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज किया है। सुप्रीम कोर्ट में दाखिल की गई अर्ज़दाश्त में मुस्लिम फरीक का कहना है कि हाई कोर्ट का यह फैसला वर्शिप एक्ट 1991 में मुदाखलत है, जिस पर रोक लगाई जानी चाहिए। हाईकोर्ट ने अपने फैसले में कहा था कि इबादत गाहों से मुताल्लिक़ 1991 के कानून में मजहबी किरदार को वाज़ेह नहीं किया गया है। ऐसी सूरत में अदालत अपने तौर पर फैसला करने का अख्तियार रखती है। इलाहाबाद हाईकोर्ट के इस तबसरे पर कि वर्शिप एक्ट 1991 मजहबी हैसियत की वजाहत नहीं करता के जवाब में मुस्लिम फरीक ने अपनी अर्ज़दाश्त में कहा है कि इस तरह के सवालात पर मुकदमे की बुनियाद नहीं रखी जा सकती और सबूत और शवाहिद की बुनियाद पर ही फैसला किया जाना चाहिए। इसरो के गगनयान मिशन के लिए खला में जाने वाले 4 खलाबाजों के नामों का इंकिशाफ हो गया है। वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने उनके नामों का ऐलान किया। इससे पहले उन्होंने गगनयान मिशन की पेशरफ्त का जायजा लिया और नामजद खलाबाजों से मुलाकात की और नेक ख्वाहिशात का इजहार किया। वज़ीर आज़म मोदी ने जिन नामों का ऐलान किया है उनमें फाइटर पायलट प्रशांत बालाकृष्णन नायर, अंगद प्रताप, अजीत कृष्णन और शुभांशु शुक्ला शामिल हैं। ये चारों खलाबाज हिंदुस्तान में हर किस्म के लड़ाका तैयारे उड़ा चुके हैं और लड़ाका तैयारों की खामियों और खुसूसियात से अच्छी तरह वाकिफ हैं। इन तमाम को रूस के खलाई तरबियती मरकज में तरबियत भी दी गई है। कर्नाटक हाई कोर्ट ने नाबालिगों के दरमियान रजामंदी से बनने वाले जिनसी ताल्लुकात को लेकर एक इंतहाई अहम फैसला सुनाया है कि नाबालिगों का रजामंदी के साथ जिनसी ताल्लुकात कायम करना जुर्म नहीं है। कर्नाटक हाई कोर्ट ने एक नाबालिग लड़की से शादी करने के मामले की समाअत के दौरान प्रोटेक्शन ऑफ चिल्ड्रन फ्रॉम सेक्सुअल ऑफेंस यानी पॉक्सो कानून पर अहम तबसरा किया है। समाअत के दौरान हाई कोर्ट ने कहा कि पॉक्सो कानून का मकसद नाबालिगों के दरमियान रजामंदी से जिनसी ताल्लुकात को जुर्म बनाना नहीं बल्कि उन्हें जिनसी इस्तेसाल से बचाना है। अदालत के इस तबसरे को बहुत अहम करार दिया जा रहा है क्योंकि पॉक्सो एक्ट के तहत कार्रवाई होने पर मुलजिम के खिलाफ सख्त दफात लगाई जाती हैं। दिल्ली के वजीर आला अरविंद केजरीवाल को ईडी ने 8वां सम्मन भेजा है। इस सम्मन में ईडी ने उन्हें 4 मार्च को तफ्तीश के लिए बुलाया है। दिल्ली में मुबैना शराब पॉलिसी मामले में मनी लॉन्ड्रिंग की जांच कर रही एजेंसी इससे पहले केजरीवाल को 7 सम्मन भेज चुकी है, लेकिन वो किसी भी सम्मन पर एजेंसी के सामने पेश नहीं हुए। इससे पहले 7वें सम्मन को केजरीवाल ने गैर कानूनी बताते हुए एजेंसी के सामने हाजिर होने से इनकार कर दिया था। बताया जाता है कि वजीर आला केजरीवाल पर दिल्ली की एक्साइज पॉलिसी में बदनुमानी के इल्जामात हैं। सीबीआई इस मामले की तहकीकात कर रही है, जबकि इसी के साथ साथ ईडी भी मनी लॉन्ड्रिंग की जांच कर रही है। सुप्रीम कोर्ट ने संगीन बीमारियों के इलाज का दावा करने वाले पतंजलि आयुर्वेद के मुबैना गुमराहकुन और झूठे इश्तिहारात को लोगों की सेहत से खिलवाड़ करने वाला करार देते हुए उन पर रोक लगा दी है और इस मामले में कानूनी कार्रवाई न करने पर मरकजी हुकूमत की सरजनिश भी की है। जस्टिस हिमा कोहली और जस्टिस अहसनुद्दीन अमानुल्लाह की बेंच ने इंडियन मेडिकल एसोसिएशन की अर्जी पर समाअत करते हुए इस मामले में कानून के मुताबिक कार्रवाई न करने पर मरकज की सरजनिश की और कहा कि वार्निंग के बावजूद गुमराहकुन इश्तिहारात के जरिए लोगों की सेहत से खिलवाड़ किया जा रहा है। उत्तर प्रदेश में बुनियादी सतह पर खेलों को फरोग देने वाली योगी हुकूमत ने अब कॉलेजों में खेलों का बुनियादी ढांचा तैयार करना शुरू कर दिया है। इसके लिए हुकूमत ने मेजर ध्यानचंद मिशन के तहत सरकारी कॉलेजों में खेलों के बुनियादी ढांचे के लिए 1.71 करोड़ रुपए की रकम भी मंजूर की है। ये रकम 31 मार्च 2024 तक अदा करना लाजमी होगा। इस रकम से खेलों से मुताल्लिक मुख्तलिफ तामीराती काम किए जाएंगे ताकि कॉलेजों में आने वाले खिलाड़ियों को तरबियत और मुख्तलिफ मुकाबलों की तैयारियों के लिए कहीं और भटकना न पड़े। रियासती हुकूमत में आला तालीम के वजीर योगेंद्र उपाध्याय ने कहा कि वजीर आला योगी आदित्यनाथ की मंशा के मुताबिक ही रियासत भर के सरकारी कॉलेजों में खिलाड़ियों को तैयार करने के मंसूबे पर तेजी से काम जारी है। उत्तर प्रदेश के साबिक गवर्नर राम नाईक ने मंगल की सुबह वजीर आला योगी आदित्यनाथ से उनकी रिहाइशगाह पर रस्मी मुलाकात की। ऑफिशियल जराये ने बताया कि मिस्टर नाईक ने अपने 3 रोजा उत्तर प्रदेश के दौरे को खत्म करने के पहले वजीर आला योगी आदित्यनाथ से मुलाकात की। योगी ने साबिक गवर्नर का इस्तकबाल शाल पहनाकर किया। साथ ही अयोध्या में राम मंदिर पर बनाया गया यादगारी सिक्का और एक डिस्ट्रिक्ट एक प्रोडक्ट में बनाई गई गणेश की मूर्ति अतिया की। काबिल जिक्र है कि पीर के रोज ही साबिक गवर्नर नाइक ने भी अयोध्या जाकर रामलला के दर्शन किए थे। हिंदी और उर्दू दोनों अहम हिंदुस्तानी जबानें हैं। यह महज इत्तेफाक नहीं कि दोनों जबानों का फरोग मुगलिया हुकूमत के जवाल की आहट के साथ ही शुरू होता है।
دونوں زبانوں کی گرامر تقریباً ایک ہونے کی وجہ سے ان کا فروغ بھی ایک ساتھ ہی شروع ہوا، مگر وقت گزرنے کے ساتھ دونوں زبانوں کے اسلوب میں تبدیلی نظر آنا شروع ہوتی ہے، اور اس وجہ سے یہ بات کہی جا سکتی ہے کہ زبانوں کی سطح پر جتنا گہرا رشتہ اور قربت اردو اور ہندی زبانوں میں ہے، دنیا کی کسی اور زبانوں میں نہیں ہے۔ اردو اور ہندی ملک کی مشترکہ ثقافت اور وراثت ہیں۔ مذکورہ خیالات کا اظہار انڈین نیشنل لیگ اتر پردیش کے صدر حاجی فہیم صدیقی نے اتر پردیش اردو اکیڈمی کے اشتراک اور اودھ ویلفیئر فاؤنڈیشن کے زیر اہتمام منعقدہ یک روزہ سیمینار بعنوان اردو اور ہندی مشترکہ تہذیبی وراثت کی صدارت کرتے ہوئے دارالشفا لکھنؤ میں کیا۔ خواجہ معین الدین چشتی لینگویج یونیورسٹی لکھنؤ کے اٹل ہال میں وائس چانسلر پروفیسر این بی سنگھ کی رہنمائی میں شعبہ صحافت اور ابلاغ عامہ اور ICSSR کے اشتراک سے بیٹی بچاؤ بیٹی پڑھاؤ کے عنوان سے ایک ورکشاپ کا انعقاد کیا گیا، تاکہ طلباء کے اندر صنفی حساسیت اور سماجی تبدیلی میں صنفی شناخت اور برابری کے مسائل کے تئیں ان میں بیداری پیدا ہو۔ پروگرام کا افتتاح مہمان خصوصی جوائنٹ سیکرٹری ڈائریکٹریٹ آف فیملی ویلفیئر ڈاکٹر اشون کمار اور یونیسیف کے اسٹیٹ ٹیکنیکل کوآرڈینیٹر جاوید انصاری نے شمع جلا کر کیا۔ جاوید انصاری نے صنفی امتیازات اور اس کے مسائل پر گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ سرکار صنفی امتیازات کو ختم کرنے کے لیے مختلف سطحوں پر اسکیم چلا رہی ہے، جس میں بیٹی بچاؤ اور بیٹی پڑھاؤ بہت اہم اسکیم ہے، جس کے تحت سماجی نابرابری کو ختم کرنے کی مہم چھیڑی ہوئی ہے۔ اتر پردیش کے سنبھل سے رکن پارلیمنٹ ڈاکٹر شفیق الرحمان برق 94 برس کی عمر میں دنیا کو الوداع کہہ گئے۔ اس موقع پر اسلامک سینٹر آف انڈیا کے سربراہ مولانا خالد رشید فرنگی محلی نے شدید رنج و غم کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ شفیق الرحمان برق نے سماجی اور سیاسی میدان میں جو خدمات انجام دی ہیں انہیں ہمیشہ یاد رکھا جائے گا۔ انہوں نے مزید کہا کہ ڈاکٹر شفیق الرحمان برق پارلیمنٹ میں سب سے بزرگ رکن پارلیمنٹ تھے۔ انہوں نے ہمیشہ ایمانداری اور دیانتداری کے ساتھ قوم اور سماج کے مسائل کو بلند کیا۔ ڈاکٹر شفیق الرحمان برق اتر پردیش کے قداور رہنماؤں میں سے ایک تھے جو ہمیشہ سوشلزم سے وابستہ رہے۔ مسلمانوں کے ساتھ ہو رہے ظلم و زیادتی اور ناانصاف کے خلاف انہوں نے ہمیشہ آواز بلند کی۔ اودھنامہ کے جہاں نما صفحے کے مطابق حماس اسرائیل جنگ کے حوالے سے امریکی صدر جو بائیڈن نے امید ظاہر کی ہے کہ اگلے ہفتے تک حماس اور اسرائیل کے درمیان جنگ بندی ہو جائے گی۔ امریکی صدر نے اس سلسلے میں جنگ بندی شروع ہونے کی تاریخ 4 مارچ بھی بتا دی ہے، جس سے صاف لگتا ہے کہ دونوں اطراف سے شرائط کے بارے میں رضامندی ہو چکی ہے۔ واضح ہے کہ تقریباً 5 ماہ پر پھیلی اس جنگ میں اب تک روس اور یوکرین کے درمیان ہونے والے جنگ کے 2 برسوں کی ہلاکتوں کے مقابلے میں 3 گنا فلسطینی قتل کیے جا چکے ہیں۔ جنگ 7 اکتوبر 2023 سے جاری ہے۔ اسلامی جمہوریہ ایران کے وزیر خارجہ حسین امیر عبداللہیان نے جنیوا میں اقوام متحدہ کی انسانی حقوق کونسل کے اجلاس سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ ہمیں یہ تسلیم کرنا چاہیے کہ دنیا شرمناک ترین اخلاقی اور انسانی بحران کا شکار ہو چکی ہے، جو گزشتہ 80 سالوں سے جاری فلسطینی عوام کے حقوق کی خلاف ورزی پر بے شرمانہ خاموشی کا نتیجہ ہے۔ حسین امیر عبداللہیان نے کہا کہ افسوسناک صورتحال یہ ہے کہ غزہ میں گزشتہ 142 دنوں میں 1 لاکھ سے زائد افراد شہید اور زخمی ہو چکے ہیں اور بچ جانے والوں کی زندگیاں بھوک کے سبب خطرے سے دوچار ہیں۔ اس لیے نسل کشی اور جارحیت کو عام روایت کا حصہ نہ بننے دیا جائے۔ حرمین شریفین کی انتظامیہ میں دینی امور کے سربراہ شیخ ڈاکٹر عبدالرحمان السدیس نے کہا کہ حرمین شریفین کی سلامتی سرخ لکیر ہے، جہاں لبیک اللہم لبیک کے علاوہ کوئی بھی نعرہ قابل قبول نہیں ہے۔ تفصیلات کے مطابق حرمین انتظامیہ کی جانب سے یوم تاسیس کے موقع پر خصوصی تقریب سے خطاب میں شیخ السدیس نے مزید کہا، حرمین شریفین میں امن و امان کی گہری دینی جڑیں ہیں۔ حرمین شریفین کے زائرین کو چاہیے کہ اس ربط کا خیال رکھیں، کیونکہ حرمین شریفین میں امن و امان سرخ لکیر ہے جسے نظر انداز نہیں کیا جا سکتا۔ انہوں نے مزید کہا کہ حرمین شریفین جائے عبادت ہے، یہ نعرے بازی اور شور کے لیے نہیں ہے، نہ ہی اس میں عبادت کے علاوہ کوئی اور کام کیا جا سکتا ہے۔ روس نے 1 مارچ سے پیٹرول کی برآمدات پر 6 ماہ کی پابندی عائد کر دی ہے۔ رائٹرز کے مطابق روس کی جانب سے پیٹرول برآمد کرنے پر پابندی کی خبر روسی میڈیا نے جاری کی، تاہم اس کے بعد ڈپٹی پرائم منسٹر الیگزینڈر نوواک کے ترجمان نے معاملے کی تصدیق کرتے ہوئے بیان بھی جاری کیا۔ روسی میڈیا گروپ نے ایک نامعلوم ذرائع کا حوالہ دیتے ہوئے کہا کہ ڈپٹی وزیر اعظم الیگزینڈر نوواک نے 21 فروری وزیر اعظم میخائیل میشوستن کو خط لکھ کر پیٹرول کی برآمدی پر پابندی عائد کرنے کی تجویز دی تھی، جسے انہوں نے منظور کر لیا ہے، لیکن ابھی تک کوئی حکم نامہ اس سلسلے میں جاری نہیں کیا گیا ہے۔
پاکستان میں جمعیت علماء اسلام کے سربراہ مولانا فضل الرحمان نے کہا ہے کہ آنے والے دنوں میں سسٹم کے اندر موجود لوگ روئیں گے اور جو سسٹم سے باہر ہیں وہ جم کر اور جرأت کے ساتھ بات کریں گے. یہ سسٹم چلنے والا نہیں ہے اور مجھے فکر ہے کہ کہیں ملک ہی نہ رہ جائے. پشاور میں پریس کانفرنس کرتے ہوئے مولانا فضل الرحمان نے کہا کہ ہم نے ساری زندگی الیکشن لڑا ہے اور میری یہ داڑھی الیکشن میں ہی سفید ہوئی ہے. 1965 کا الیکشن مجھے یاد ہے. 1970 کے الیکشن میں والد صاحب کے لیے میں نے مہم چلائی. انہوں نے کہا کہ الیکشن مہم کے دوران ہی لوگوں کو پتہ چل جاتا ہے کہ اس حلقے میں کن کن کا آپس میں مقابلہ ہے, کون جیت رہا ہے اور کون ہار رہا ہے. لیکن یہاں نتائج ایسے لوگوں کے حق میں آئے ہیں جو الیکشن مہم میں کہیں نظر ہی نہیں آ رہے تھے. کلک کریں